کل تک جو لوگ امی سے کہتے تھے کہ لڑکی کی شادی وادی کر کے چھٹی کرو یا پرائی چیز ہے چلی جائے گی اتنا کیا پڑھا کے کرنا, اب وہی لوگ آتے ہیں امی کے پاس بھی میرے پاس بھی اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کو لے کے کہ انہیں بھی آئی پی ایس بنا دیجیے. امی نے بڑی دقتیں اٹھائیں, قسم قسم کی باتیں بھی سنی کہ اسے سر پہ مت بٹھاؤ. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے اگر کسی بیٹی کے والد نہیں ہیں, بیٹی کو جو ہے دو کپڑوں میں لپیٹ کے دے دیا. سسٹم کے باہر بیٹھ کے کمی نکالنا آسان کام ہے کہ یہ کمی ہے یہ خامی ہے. مان لیجیے آپ کسی دویدھا میں پڑ گئے تو آپ کے دل میں خیال آنا چاہیے سب سے کمزور شخص کا جو سب سے اندھیرے گاؤں میں ہو, سب سے مجبور سب سے کمزور. ستیمیو وجیتے نانرتم, اس کے معنی ہوتے ہیں جیت آخر میں سچائی کی ہوتی ہے. بھارت کے سمویدھان نے, آئین نے, قانون نے ہر ایک ناگرک کو, چاہے وہ بچی ہو, چاہے وہ بچہ ہو, بوڑھا ہو, چھوٹا ہو, بڑا ہو یا ڈفرینٹلی ایبلڈ ہو, ٹرانسجینڈر ہو, ان سب کو برابر کے حقوق دیے ہیں. میں اتنی لڑکیوں سے ملتی ہوں, اسکولس میں جاتی ہوں, کالجز میں جاتی ہوں, ایک نیا اتساہ, ایک نیا رجحان پیدا ہوا ہے, نہ صرف تعلیم حاصل کرنے کے لیے بلکہ تعلیم کو اس کا استعمال کرنا دیش کی ترقی کے لیے, ملک کے لیے.